أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. صدق الله العظيم. ترجمة هي: اور نہ ان لوگوں پر کوئی گناہ اور الزام ہے کہ جس وقت وہ آپ کے پاس اس واسطے آتے ہیں کہ آپ ان کو سواری دے دیں اور آپ کہہ دیتے ہیں کہ میرے پاس تو کوئی چیز نہیں جس پر میں تم کو سوار کر دوں، تو وہ اس حالت سے واپس چلے جاتے ہیں کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں اس غم میں کہ ان کو خرچ کرنے کو کچھ میسر نہیں. تو بس الزام تو صرف ان لوگوں پر ہے جو باوجود اہل سامان ہونے کے اجازت چاہتے ہیں. وہ لوگ خانہ نشین عورتوں کے ساتھ رہنے پر راضی ہو گئے اور اللہ نے ان کے دلوں پر مہر کر دی جس سے وہ جانتے ہی نہیں. تو پچھلی آیات میں کچھ آزار کا ذکر تھا، شرعی مجبوریوں کا ذکر تھا کہ جن مجبوریوں کے ہوتے ہوئے اگر کوئی شخص جہاد میں نہ جائے تو اس پر مواخذہ نہیں. تو وہ تین قسم کی جماعتوں کا ذکر تھا: ضعفاء یعنی کمزور لوگ، اور مریض، اور تنگ دست اور مفلس. تو یہ تین قسم کے لوگوں کا ذکر تھا. اب ایک چوتھی جماعت کا ذکر آ رہا ہے. ولا علی الذین اذا ما اتوک لتحملہم، یہاں سے ذکر چل رہا ہے کہ جن پر جہاد کی شرکت نہ کرنے پر کوئی الزام اور گناہ نہیں ہوگا. اور یہ صحابہ کرام کی وہ جماعت تھی جو جہاد کی شرکت کے لیے تڑپتے تھے مگر اسباب سے مجبور ہو کر بادل نخواستہ رک جاتے تھے. تو جب جہاد کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اعلان ہوا اور مجاہدین کا لشکر جمع ہونا شروع ہو گیا اور ہر ایک تیاری کر رہا ہے اور آ رہا ہے، تو بعض صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے اور عرض کیا کہ حضور ہمارے پاس سواریاں نہیں، ہمارے پاس نہیں ہیں جی، کچھ بھی نہیں. تو جب ہماری سواریاں نہیں تو آپ ہماری سواریوں کا انتظام فرما دیں تاکہ ہم بھی اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کا اور آپ کی ہم رکابی کا شرف حاصل کریں. تو آپ نے کیا جواب دیا؟ قلت لا اجد ما احملکم علیہ. جی، تو آپ نے یہی جواب دے دیا تھا کہ اس وقت تو میرے پاس ایک بھی سواری نہیں ہے ہی نہیں، میں تمہیں کدھر سے سواری لا کر دوں، اسباب نہیں ہیں جی، جتنا کچھ تیاری کرنی تھی وہ لگ گیا سارا. تو یہ بیچارے نا امید ہو کر، غمزدہ اور رنجیدہ ہو کر واپس گئے، لیکن لے جانے کی صورت حل کیا تھی؟ یہ عجیب قرآن میں لفظ استعمال فرمایا، تولوا وأعینهم تفیض من الدمع، وہ ایسے لوٹے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے. جی، حزنا لا یجدوا ما ينفقون. جی، تو روتے ہوئے بیچارے گھروں میں گئے جی، اس غم سے جی کہ ہمارے پاس سامان نہیں، کاش ہمارے پاس سامان ہوتا جی تو ہم بھی ضرور جہاد میں چلے جاتے. تو بہرحال ان پر اس سے زیادہ بھاری بوجھ کوئی نہ تھا دل میں کہ یہ اس وقت ہم رکابی کی اور جہاد کی سعادت سے محروم رہ گئے اور عورتوں کی طرح انہیں یہ مدت گھروں میں گزارنی پڑے گی، نہ ان کے پاس خود ہی کچھ ہے نہ کہیں سے کچھ ملتا ہے. بس جناب باری تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرما کر ان کی تسلی کر دی، پھر ان کا کوئی الزام نہیں ہے. ان کی تعریف آ گئی اس آیت میں
تو ان کا غم ہلکا ہو گیا اور ان کو ثواب بھی برابر کا ملا، کیونکہ ایک حدیث میں ہے کہ تبوک کے سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدین کو مخاطب ہو کے فرمایا کہ دیکھو مدینہ میں کچھ لوگوں کو تم چھوڑ آئے ہو جو پیچھے رہ گئے ہیں بیچارے، جی، اور وہ جو ہیں تو وہاں، لیکن ان ہر ہر قدم میں وہ تمہارے ثواب میں شریک ہیں، اگرچہ وہ مدینہ میں بیٹھے ہیں آ نہیں سکے، لیکن ثواب ان کو ایسے مل رہا ہے جیسے تمہیں مل رہا ہے. تم جو قدم خدا کے راستہ میں اٹھاتے ہو یا کوئی جنگل کے قطع کرتے ہو، کوئی سفر کرتے ہو یا کسی پگڈنڈی پر چلتے ہو، وہ برابر ہر موقع پر تمہارے ساتھ ساتھ ہیں، یعنی ثواب میں. تو صحابہ نے تعجب سے عرض کیا، جی کیا مدینہ میں رہتے ہوئے ہمارے ساتھ شمار ہوں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں، مدینہ ہی میں رہتے ہوئے، کیونکہ مجبوری نے ان کو روک لیا تھا، ورنہ وہ خود پیچھے رہنے والے اور رکنے والے نہیں تھے. تو اس خلوص کی برکت اور اس کی جہاد کی تڑپ کی برکت کی وجہ سے، جی، کہ ان کی خواہش تو بڑی سخت تھی کہ ہم جائیں ضرور، لیکن ان کے پاس مال نہیں تھا، سواری نہیں تھی، اسلحہ نہیں تھا، اس مجبوری سے وہ بیچارے آ نہ سکے، کوئی صورت بھی نہ ہو سکی، وہیں روتے رہے. تو بہرحال ان کو ثواب برابر ملا. تو مفسرین نے ایک بات اور لکھی ہے کہ یہ کچھ حضرات تھے جو رونے والے ہیں اور جن کا تعلق انصار سے تھا، اور وہ غم کے مارے روتے ہوئے اپنے گھروں کی طرف واپس ہوئے تھے اور گھروں میں بھی جا کر رونے لگے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسا سامان کر دیا کہ 6 اونٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہیں سے آ گئے. آپ نے ان کو بلا کر یہ 6 اونٹ تو دے دیے، اور ان میں سے 3 کے لیے سواری کا انتظام حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے کر دیا، حالانکہ وہ پہلے بہت زیادہ کیا جہاد کی تیاری میں دے چکے تھے، جیسے پیچھے آیا 900 اونٹ کا ذکر آیا، اس طرح پیسہ مال بہت دیا تھا، جی بہت انہوں نے سامان دیا تھا، سب سے بڑھ کر سامان حضرت عثمان کا تھا. تو خیر، بہرحال حضرت عثمان نے اب بھی 3 سواریوں کا انتظام کر دیا، جی. تو یہ ان کا ایثار تھا کہ مطلب اپنی ضروریات کو پیچھے رکھ کے، جی، 3 مزید جو ہے انتظام کر دیا. تو بہرحال اکثریت رونے والوں میں سے آ گئی. پھر بھی کچھ لوگ ایسے رہ گئے جن کو آخر وقت تک سواری نہ ملی اور مجبور ہو کر رہ گئے، اور جن کا عذر اللہ تعالیٰ نے قبول فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ ان معذورین پر کوئی الزام و مؤاخذہ نہیں. واقعی میں جو مورد الزام اور جہاد میں شرکت نہ کرنے کے مجرم ہیں وہ تو اور لوگ ہیں، وہ وہی لوگ ہیں جو بالکل تگڑے ہیں، ہٹے گھٹے ہیں، پلے ہوئے ہیں، مالدار ہیں، پھر بھی جہاد میں شرکت نہ کرنے کی اجازت چاہتے ہیں اور معذور طبقہ کے ساتھ مدینہ میں رہنا چاہتے ہیں، جیسے پیچھے منافقین کا ذکر آیا، وہ ہیں. اور باوجود قدرت اور طاقت کے جہاد سے پہلو تہی کرتے ہیں اور جہاد میں شرکت نہیں کرتے ہیں، اور نہایت بے غیرتی اور بے حمیتی سے یہ عار گوارا کرتے ہیں کہ عورتوں کی طرح گھر میں گھس کر بیٹھ جائیں. ان کی اس بد اعمالی کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر خداوندی لگ چکی، جی ہاں. انہی کے بارے میں فرمایا، انما السبیل علی الذین یستعذنونک وہم اغنیاء رضوا بان یکونوا مع الخوالف وطبع اللہ علی قلوبہم فہم لا یعلمون. تو انہی کے دلوں پر مہر لگ گئی، جی، اور ان کو کوئی سوجھ بوجھ نہیں رہی. اب ان کو پتہ نہیں کہ بھلی چیز کیا ہے تو بری چیز کیا ہے. تو بہرحال ان آیات سے یہ معلوم ہوا کہ صدق نیت اور خلوص ہر مومن کے لیے لازم ہے، اگرچہ کام کی استطاعت حاصل نہ ہو، تاہم وہ صادق نیت ہو جو عمل کرنے سے شرعاً معذور ہے، نیکوکار رہے بس، جی، تو اس کو پورا ثواب ملتا رہے گا. تو آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اپنے ان مقبول اور معبود بندوں کی وجہ سے جن کے متعلق قرآن پاک کی یہ آیات نازل ہوئی ہیں، ہمیں بھی سچا جذبہ جہاد عطا فرما. اپنے دین اسلام کی خدمت اور سربلندی کے لیے ہمیں بھی کوئی خدمت نصیب فرما.
ہمیں بھی اپنی جان و مال کو اپنے راستہ میں قربان کرنے کا جذبہ عطا فرما، اور ہر کام اور عمل میں ہمیں اچھی نیت اور سچی نیت اور خلوص عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.